بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ساری رات فرشتے نیکیاں لکھیں گے، یہ خوبصورت دعائیں رات کو ضرور پڑھیں. سبحان اللہ وبحمدی رب اغفر لی قطیئتی یوم الدین اللہم انی اسلمت وجہی الیک اللهم باسمك أموت وأحيا حسبنا الله ونعم الوكيل يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. یہ ایسے کلمات، ایسی دعائیں ہیں کہ فرشتے پڑھنے والے کے لیے نیکیاں ہی نیکیاں لکھیں گے. تو اپنے نامۂ اعمال میں نیکیوں کا اضافہ کریں. رات کو یہ دعائیں پڑھ کر سوئیں. سبحان اللہ وبحمدی رب اغفر لی قطیئتی یوم الدین اللہم انی اسلمت وجہی الیک اللهم باسمك أموت وأحيا حسبنا الله ونعم الوكيل يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث.